अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कि सुल्तान नूरुद्दीन अपने साथियों के साथ कुछ के बाहर जा पहुँचते हैं। उन्हें देखते हुए अमालेक आगे बढ़ते हुए कहता है, आखिरकार हम आमने सामने मिले हैं। हम मैदान जंग में एक दूसरे के साथ लड़ते लड़ते थक चुके हैं। नए ख्वाहिशात के लम्हात के तौर पर मैं चाहता था कि मैं आपको यहाँ खुशामदीद करूँ, जहाँ हमारे आबाओ अजदाद ने खलीफा उमर का इस्तकबाल किया था। हमारे शहर में खुशामदीद सुल्तान नूरुद्दीन। तो सुल्तान कहते हैं, यह शहर तुम्हारा नहीं है, तुम्हारी मौजूदगी यहाँ आर्जी है। मेराज की रात दरूद के हकदार हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ बाकी तमाम अनबिया के इमाम बने और उन्होंने यहाँ नमाज पढ़ाई। इसी तरह कुछ हमारा है और यह तुम तस्लीम कर लो। इसके बाद अमालेक कहता है, मैं इस शहर को नहीं छोड़ूंगा, लेकिन मैं इस शहर को खलीफा उमर की तरह एक ऐसा शहर बनाऊंगा जहां तमाम मोमिन अमन से रहें। अगर आप मेरी हिमायत करते हैं तो हम सब मिलकर ये कर सकते हैं। मेरी ताजपोशी पर आकर आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी। यह सुनकर सुल्तान कहते हैं, आपको अपना ताज और तख्त मिल सकता है अमालेक। मैं यहाँ आपकी ताजपोशी के लिए नहीं आया। मेरी फ़ौज तुम्हारे शहर के फसीलों के बाहर मेरा इंतज़ार कर रही है। मैं यहाँ हूँ कि मैं तुमसे अमीर सलाउद्दीन का हिसाब ले सकूँ। अमालेक कहता है, सुल्तान नूरुद्दीन आप गलत जगह हैं। मैंने सुना है कि अमीर सलाउद्दीन लापता हैं, लेकिन मेरी सल्तनत इसमें शामिल नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रही कि आपको मुझ पर शक क्यों है। मेरी बहन का खून अभी तक मेरे हाथों पर लगा है। क्या आपको लगता है जो बादशाह अब अमन के लिए अपनी बहन को कत्ल कर दे, वो ऐसा कर सकता है? लड़गाए विलियम से पूछता है, क्या बादशाह सच कह रहा है? जवाबन विलियम कहता है, बादशाह कभी झूठ नहीं बोलता। लड़गाए पूछता है, तुमने इसके लिए किसको आग में लगाई है? तो विलियम उस लम्हे को याद करता है जब उसने माइल्स को कहा था वो मुहिम एक नामुमकिन मुहिम थी, लेकिन आपने बहुत अच्छा काम किया। अमीर सलाउद्दीन को एक ना ख़त्म होने वाले कुएं में धकेल दिया। तो माइल्स ने कहा था, मेरा मकसद मेरे लिए मुकद्दस है, लेकिन कुछ के बादशाह के इल्म में लाए बगैर ये काम करना मेरे लिए नामुमकिन था। विलियम ने कहा था, और सुकून हो जाओ माइल्स, हमने जो कुछ भी किया अपने बादशाह की भलाई के लिए किया। इस ख्याल के बाद सुल्तान अमालेक से कहते हैं, मुझे कुछ वक्त चाहिए इस बात का यकीन करने के लिए कि आपने अपनी बहन का कत्ल इक़्तिदार की लालच में नहीं किया। सलाउद्दीन के खिलाफ बचाया गया जाल जल्द सामने आ जाएगा। मुझे उम्मीद है कि यह ज़ाहिर नहीं होगा कि आप इसमें मुलव्वस हैं। अमालेक कहता है, उम्मीद करता हूँ कि सलाउद्दीन जल्दी मिल जाएंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मुझे इस बारे में कोई भी सुराग मिला तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। मुझे इन ज़मीनों पर अमन चाहिए और हम ये फराहम कर सकते हैं। मदूद कहता है, जबकि सलीबी मस्जिद अक्सा को अपनी रहायशगाह के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, तो क्या आप उसमें इस तरह अमन लाएँगे? सुल्तान कहते हैं, मदूद ठीक कह रहे हैं। काश कि अब आप अपने आबाओ अजदाद के रास्ते पर चलने के बजाय हज़रत उमर को अपना रहनुमा मानते। खलीफा से कहा गया कि वो चर्च में नमाज अदा करें जहां तुम अपना खूनी ताज पहनोगे। मैं अगर यहाँ नमाज पढ़ूं तो मुसलमान इस जगह को अपनी मस्जिद बना लेंगे, लेकिन ये मेरे हलफ के बराबर नहीं होगा और तुम ना हलफ ना तुम्हारे वादे। अमालेक कहता है, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हर ज़रूरी काम करूँगा। आ चुका है, चलें तकरीब में चलते हैं। इत्तेहादी और दुश्मन देख लें। बादशाह और सुल्तान कुछ की गलियों में अमन से चल रहे हैं। तो सुल्तान कहते हैं, जो ताज तुम पहनोगे वो गारफरी का ताज है, जिसने 65 साल पहले कुछ में हमला किया और कुछ में कत्लेआम किया। जिस तलवार को तुम लोगे वो तलवार उसी की है। अगर तुम मेरे 2 टुकड़े भी कर दो तो मैं ताज को कभी सलाम नहीं करूँगा। नूरुद्दीन जंगी मजलूमों का इंतकाम लेने के लिए कुछ की गलियों में इज्जत से चलेगा। अमालेक मैं कह रहा हूँ कि अपने ताज और तख्त पर गुरूर ना करो। ये ताज तुम्हारे तख्त की जीनत ज़्यादा देर तक नहीं बनेगा। यह कहते साथ ही सुल्तान नूरुद्दीन पलट कर घोड़े के पास आ जाते। काफ़ी देर मस्जिद अक्सा के गुंबद को देखने के बाद घोड़े पर सवार होकर रवाना हो जाते हैं। इधर काहिरा में ताजर अलीसा गुलाम खलील से कहता है, खलील क्या तुम तैयार हो? अगली बारी तुम्हारी है। अलीसा के जाने के बाद बालन खलील से कहता है, क्या वो तुम्हें अकेले लड़ाने वाले हैं? तो खलील कहता है, मैं लड़ने नहीं बल्कि करतब दिखाने जा रहा हूँ। यह मुझे लड़ाई से पहले करतब दिखाने पर मजबूर करते हैं। ये कहते साथ ही खलील टोपी पहनकर आगे बढ़ जाता है और सिपाही सलाउद्दीन से कहता है, तुम तैयार हो जाओ, अगली बारी तुम्हारी है।
ادھر شہوار شرکو سے کہتا ہے قاضی فاضل کے پاس سے ابھی تک کوئی خبر نہیں ہے، یہ امید ہے کہ وہ درگام کو راضی کرنے کے بعد اپنا عہدہ واپس لینے کے لیے کامیاب ہو گیا ہوگا، ورنہ بہت پہلے مر چکا ہوگا۔ تو شرکو کہتا ہے اللہ اس کی حفاظت کریں، وہاں سے دی گئی خبر پر ہی ہم حرکت کر سکتے ہیں۔ اسی لمحے کاراتگن وہاں آ پہنچتا ہے اور شرکو سے کہتا ہے اس اجلاس میں کاراتگن کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو کہتے ہیں تمہارا یہاں کیا کام ہے؟ تو کاراتگن کہتا ہے میں نے کہا کہ موقع کے بغیر کوئی جشن نہیں۔ شہوار اسے پوچھتا ہے تم کون ہو اور کیسے منہ اٹھا کر اندر آ گئے؟ جواباً کاراتگن کہتا ہے بڑبڑانا بند کرو معزول وزیر، میں تمہیں تمہارا تخت واپس دلانے کے لیے طویل سفر کر کے آیا ہوں، میں جسم درد کر رہا ہے، میرے سر میں درد نہ کرو، مجھے تم نے نہیں پہچانا، میں بورو قبیلے کا سردار ہوں کاراتگن۔ تو یاروکی کہتا ہے تم سے کافی عرصہ پہلے ملا تھا لیکن تم سردار کیسے بن گئے؟ کاراتگن اس کے پاس آ کر کہتا ہے وہ یاروکی، کیا تمہیں لگتا ہے کہ صرف تمہیں کوئی خطاب کیا جا سکتا ہے؟ تم جب خلب کے پہاڑوں پر گھوڑے دوڑا رہے تھے تم کیا سمجھتے ہو کہ میں نے صرف گھوڑے کی نالے جمع کی ہیں؟ ہم سردار کے بیٹے تھے اور سردار بن گئے۔ شرکو کہتا ہے تم بلا وجہ نہیں آ سکتے، تو بتاؤ کیا خبر لائے ہو؟ تو کاراتگن کہتا ہے اہم معاملات پر بات کرنے آیا ہوں، اپنے اپنے کان اچھی طرح کھولو، مجھ سے پہلے جو کچھ بھی بولے سب کے بارے میں ابتدا سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے نورالدین زنگی کے قیمتی امیر کا سراغ مل گیا ہے۔ پھر نقشے کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے صلاح الدین قاہرہ میں ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی شرکو چونک جاتا۔ ادھر قاہرہ میں خلیل میدان میں اترتے ساتھ ہی کرتب دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ اسی لمحے ترک لباس میں ملبوس مائلز درگام کے پاس آتا ہے۔ مائلز کو دیکھ کر درگام کہتا ہے مائلز تمہاری سپاہیوں کے کپڑے تم پر جچ رہے ہیں، جیسا کہ میں نے وعدہ کیا تھا تمہیں تمہاری فوج مدد بدلہ ضرور ملے گا۔ اب یہاں زنگی جیسا کوئی خطرہ نہیں ہے، اس میں بدلتے حالات، امیر صلاح الدین کا لاپتہ ہو جانا، ان سب چیزوں نے زنگیوں کو الجھا کر رکھ دیا ہے۔ انہوں نے وزیر شہوار کی مدد کی درخواست کو رد کر دیا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی مائلز اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے صلاح الدین ایوبی کو کنویں میں پھینکا تھا، اور جب وہ کنویں میں جھانک رہا تھا تو اس کا محسوس نشان کنویں میں جا گرا تھا۔ اس کے بعد مائلز کہتا ہے اس کا مطلب وہ ابھی تک صلاح الدین کو نہیں ڈھونڈ سکے۔ میدان میں کرتب دکھانے کے بعد خلیل چلا جاتا ہے اور مائلز کو درگام کے ساتھ دیکھ کر قاضی فاضل بہت زیادہ غصہ ہو جاتے ہیں۔ خلیل کے جانے کے بعد مزید جنگجو میدان میں اترتے ہیں، وہ وحشیوں کی طرح حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے مقابلے میں مزید غلاموں کو چھوڑ دیا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے صلاح الدین میدان میں پہنچتے درگام مائلز سے کہتا ہے میں تمہیں ذاتی طور پر ان مقامات کے بارے میں بتاؤں گا جہاں میں تمہارے چاق و چوبند دستے کو رہنے کا انتظام کروں گا۔ وہ کسی شک کے بغیر وہاں آباد کیسے ہو سکتے ہیں یہ میں تمہیں بتاؤں گا، اور مجھے اس کے لیے وقت چاہیے۔ پھر درگام اپنے سپاہی سے مائلز کی خدمت کرنے کو کہتا ہے۔ مائلز سپاہی کے ساتھ چلا جاتا ہے۔ انہیں جاتا دیکھ قاضی فاضل کہتا ہے کاش مجھے معلوم ہوتا کہ تمہارے گندے دماغ میں کیا چل رہا ہے درگام۔ میدان میں جانے سے پہلے صلاح الدین بالن سے کہتے ہیں تم میرا دفاع کرنا اور میں تمہارا دفاع کروں گا۔ یہ کہتے اور سنتے ساتھ ہی وہ دونوں میدان میں داخل ہو جاتے ہیں اور وہاں موجود وحشیوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ تعداد کی پرواہ کیے بغیر انہیں مارتے چلے جاتے ہیں۔ وحشیوں کا خون پانی کی طرح بہنے لگتا ہے۔ اسی لمحے ایک شخص قاضی فاضل کو آ کر کہتا ہے افندی دو لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ ادھر کاراتگن یاروکی کے ساتھ بحث بدل کر قاضی فاضل کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، اور کاراتگن یاروکی سے کہتا ہے انتظار کرتے کرتے تھک گیا ہوں، میں تو بول بول کر بھی تھک گیا ہوں، تم بھی کچھ بتاؤ۔ لوگ جو تمہاری بارے میں کہتے ہیں میں اس پر یقین نہیں۔ شہر کے سب سے خونخوار قاتل کو شہر کے عین وسط میں استرا لگا لیا، کیا یہ سچ ہے، حقیقت ہے یا فسانہ؟ بتاؤ یاروکی، بتاؤ، میں راز رکھوں گا۔ کافی دیر تک یاروکی اس کی باتیں سننے کے بعد غصے میں آ کر کہتا ہے اگر تم فوراً خاموش نہ ہوئے میں تمہارا جگر چیر دوں گا۔ کاراتگن اس لمحے قاضی فاضل کو آتا دیکھتا ہے۔ کاراتگن اسے اپنا تعارف کراتا ہے۔ قاضی فاضل یاروکی سے پوچھتے ہیں تم یہاں کیوں آئے ہو، کیا کچھ غلط ہوا ہے؟ یاروکی کہتے ہیں صلاح الدین جہاں قاہرہ میں ہے، غلاموں کے ایک قافلے کے ساتھ اسے یہاں لایا گیا ہے، ابھی تک ہم اتنا ہی جانتے ہیں لیکن پتہ چل جائے گا۔
یہ سن کر قاضی فاضل کہتا ہے شہر میں داخل ہونے والا آخری لوگ علیسا کے سپاہی تھے، اس نے انہیں بھی جنگجوؤں میں شامل کر لیا ہوگا۔ روکی کہتا ہے اگر صلاح الدین کو کچھ ہوا تو سلطان ہم میں سے کسی کو بھی زندہ نہیں۔ میدان میں بالن اور صلاح الدین وحشیوں کو کاٹتے ہی چلے جاتے ہیں، ایک کے بعد ایک وحشی اپنے انجام کو پہنچ رہا ہوتا ہے۔ قدس میں امارلیک اپنے بیٹے کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، اسی لمحے اس کی بیٹی سبیلہ وہاں پہنچتی ہے اور آگے بڑھ کر اپنے بھائی کو گلے لگا لیتی ہے۔ اس کے بعد اپنے باپ امارلیک سے ملتی ہے اور کہتی ہے اور وہ دن آ گیا جس کا آپ نے خواب دیکھا تھا۔ تو اس کا بھائی کہتا ہے لڑگائی بھی یہاں ہیں، کیا آپ جانتی ہیں بہن؟ سبیلہ لڑگائی کی جانب دیکھتی ہے تو لڑگائی اس کا ہاتھ پکڑ کر کہتا ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کی کمی محسوس کی گئی تھی، آپ سے دوبارہ ملنا بہت بڑا اعزاز ہے۔ اور سبیلہ کہتی ہے شکریہ لڑگائے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہی ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔